बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब वतन मूवमेंट और मुहब वतन चैनल की जानब से तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। कुछ चीज़ें हादसाती और इत्तेफाक से होती हैं और कुछ मनसूबाबंदी के ज़रिए अमल में लाई जाती हैं। हादसाती और इत्तेफाक से रूनमा होने वाली मामलात से यकीनन बचा जा सकता है, एहतियात की जा सकती है, और जो मनसूबाबंदी की जाए उनसे फिर नजात हासिल करनी पड़ती है। उसको मात देने के लिए हिकमत को अपनाया जाता है। आज हमारे मुआशरे में जिस सोसाइटी में आज हम सांस ले रहे हैं उसमें बहैसियत एक कौम हम मुंतशिर नज़र आते हैं, एक हजूम की शक्ल अख्तियार करते जा रहे हैं, जिसे हम कह सकते हैं कि अगर हमारी ये सियासी पस्ती है तो ये महज इत्फाक है। क्या वजह है? वक़्त की रफ्तार में बहुत सारे ममालिक आगे निकलते जा रहे हैं और हम अभी तक शायद बहुत पीछे हैं। क्या ये भी महज इत्फाक है? पाकिस्तान को आज़ाद हुए 74 साल हो गए और यकीनन 74 सालों में यहाँ पर हुक्मरान भी आते रहे, हुक्मरानी भी करते रहे, और बहैसियत एक रियासत हमारे तमाम अदारे फ़ाल भी हैं जो आइन के तहत काम भी कर रहे हैं। उसके बावजूद अगर हम थोड़ा सा अपनी सोसाइटी का अंदरूनी जायज़ा ले लें तो अफलास भी है, गुर्बत भी है, आप जहालत भी कह सकते हैं, मायूसी भी है। तो क्या ये महज इत्फाक है? क्या जो भी हमारे ऊपर हुक्मरानी करने के लिए आते रहे हैं उनके अंदर अहलियत नहीं थी कि वो इस कौम को अपने पाँव के ऊपर खड़ा करते, इसे मुआशी तौर पर मजबूत करते, दुनिया की रफ्तार के साथ चलते, या फिर उनके अंदर किसी, जैसे मैंने कहा कि अहलियत का ना होना या नाअहली का होना, या इसका क्या असबाब हो सकते हैं? कहने को सरज़मीन पाकिस्तान कुदरती वसाइल से माला माल है, जिसमें कोई शक नहीं। अज़ीम परवरदिगार ने ख़ित्ता पाकिस्तान को एक ऐसी ज़मीन अता की है जिसकी खुशबू दुनिया तक जाती है। एक ज़रख़ेज़ ज़मीन जिसकी अगर हम अजनास की बात कर लें, फलों की बात कर लें, गो के किसी भी हवाले से अगर हम सरज़मीन पाकिस्तान को जो अल्लाह ताला ने ज़रख़ेज़ ज़मीन अता की है, 4 मौसमों के साथ अपनी खूबियों से माला माल है। ज़रात हमारी पहचान है, हमारे मुल्क के जो ख़ित्ता पाकिस्तान है। तो फिर जो हमारी पहचान ज़रात है वो क्यों आहिस्ता आहिस्ता सुकड़ती जा रही है? मैंने पहले आपको ये बताया कि महज ये इत्फाक ही है। तमाम जितने भी आपके सामने मैंने कुछ बातें रखी हैं जिसमें ये भी इत्फाक हो सकता है कि ये एक हिकमत होती है कि हमेशा वेस्टिंग जो ज़ाया होने वाली उनको ज़ेर इस्तेमाल लाया जाए, ये बेहतरीन हिकमत होती है। हमारे यहाँ आबादी का तसलसल बड़ा है, इसमें कोई शक नहीं। जैसे आबादी का तसलसल बड़ा है उसकी ज़रूरियात ज़िंदगी भी बड़ी हैं, उसके लिए शहर भी आबाद होने चाहिए। क्या उसके लिए ज़रूरी था कि वो ज़रई रकबा जो हमारी पहचान थी, जो लहलहाते खेत थे, उनको बलडोज करके वहाँ पर सोसाइटीज़ को बनाया जाता, या फिर उस ज़मीन को ज़ेर इस्तेमाल लाया जाता जो ज़रख़ेज़ के काबिल नहीं थी? क्या इससे जो ज़मीन, जो मैंने पहले आपके आगे एक बात की थी, जिसे दुनिया जानती है कि इसकी खुशबू जो फलों से आती है या इसकी अजनास से आती है, शायद अल्लाह ताला ने कहीं और उसकी लज्जत को नहीं रखा। तो फिर वो जो हमारी ज़री शनाख्त है वहाँ पर सुकड़ते सुकड़ते आखिर क्या वजह है कि शहरों का आबाद होना
کیا ہم اپنی اس زمین سے محروم تو نہیں ہو پا رہے جس نے ہمیں پوری دنیا میں شناخت دے رکھی ہے، جسے ہم جانے جاتے ہیں، جس سے یہ خطہ پاکستان پہچانا جاتا ہے؟ جیسے یہ بات میں نے پہلے بھی کہی کہ مجھ سے زیادہ یہاں پر لوگ پالیسیز میکر ہیں، جاننے والے ہیں اور اچھا فہم و فراست رکھنے والے ہیں۔ اس کے لیے کیا ان علاقوں کا انتخاب نہیں ہو سکتا تھا شہروں کو آباد کرنے کے لیے، جہاں پر زرخیز زمین نہ ہو، کچھ ایسی زمین ہو جو اس سے محروم ہو؟ بہرکیف یہ جو میں نے آپ کے سامنے اتفاق رکھا ہے، یہ محض واقعی اتفاق ہے، یہ واقعی سے حادثاتی طور پر کہہ رہے ہیں کہ ہم اس سے لا علم ہیں؟ جو یہاں پر شہروں کو آباد کر کے سوسائٹیز بنا کر ان رقبوں کے اوپر جو زمینیں زرخیز ہیں تو وہ اس سے لا علم ہے؟ دوسرا، اگر ہم پاکستانی اداروں کی بات کر لیں، سول اداروں کی، تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ عوامی مشکلات کو دور کرنے کے لیے بالکل دوسرے لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ شاید وہاں پر عوامی مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں، اور ان کو ایک مخصوص ٹولے کے ذریعے کرپشن کے رواج کو تقویت دی جا رہی ہے، اور ایک بے ایمانہ کلچر جو پنپ رہا ہے، جس میں یہاں پر بڑھتی ہوئی آبادی سانس لے رہی ہے۔ کیا یہ بھی محض اتفاق ہے؟ کیا جتنے بھی حکمران یہاں پر رہے ہیں، جنہوں نے ان اداروں کو مضبوط کرنا تھا یا ان اداروں کو عوامی مشکلات کے لیے کاربن ثابت کرنا تھا، وہاں پر بدعنوانی کے ناسور کو ختم کرنا تھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کرپشن اور بدعنوانی کا جو تصور ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، عوام کا ان اداروں سے اعتماد اٹھ رہا ہے۔ کیا یہ بھی محض اتفاق کی بات ہے یا پھر یہ حادثاتی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں؟ ہم بات کر لیں اپنی جوان نسل کی، ان علاقوں میں جو کچی آبادیوں میں نوجوان نسل پل رہی ہے، اسپیشلی میں 3 یا 4 دہائیوں کی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جس کا مشاہدہ مجھے بھی ہے۔ اس نسل کو، جو جوان نسل کو، جن کے ہاتھوں میں قلم ہونی چاہیے تھی، ان کے ہاتھوں میں اسلحہ دیا گیا۔ ان کی تعمیر نو کرنے کی بجائے ان کو چھوٹے چھوٹے جرائم کی طرف راغب کیا گیا، پھر ان کی سرپرستی کی گئی، اور پھر وہیں سے کچھ ایسے نوجوان گینگسٹر بھی بنے جن کو حکمرانوں نے اپنی ذات کے لیے استعمال بھی کیا، پھر ماورائے عدالت انہیں قتل بھی کروایا۔ ماں بہنوں اور بیٹیوں سے کسی سے بھائی چھین لیا، کسی کا بیٹا چھین لیا، کسی کا خاوند۔ اور یہ حقیقت ہے، اگر آج ہم ان کچی بستیوں میں چلے جائیں یا شہر کے گنجان آباد جو پرانے علاقے ہیں وہاں چلے جائیں، تو وہاں پر ان کو میں نے پہلے بھی جیسے اب بتایا کہ چھوٹے چھوٹے جرم میں ملوث کروا کر ان کی سرپرستی بھی کی گئی۔ ان کو اس سوسائٹی کے جو ہماری نظریاتی، جسے ہم کہہ سکتے ہیں، اخلاق، بے روا روی، ان تمام چیزوں میں فقدان ہم نے دیکھا۔ کیا یہ بھی محض اتفاق ہے؟ برکیف اس کے لیے ایک بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو آپ کے سامنے بطور دلیل رکھی جا سکتی ہے کہ عزت داروں نے سابقہ روایت کو قائم رکھنے کے لیے، بلکہ سابقہ روایت کو قائم رکھتے ہوئے، جو بھوک اور افلاس میں ماری بنتے ہوا ہیں، ان پر تہمتیں لگا کر ان کو رقاصہ بنایا، اور اپنی جو نفسی خواہشات ہیں
ان کی تکمیل کے لیے، وہ شاہی روایات کو برقرار رکھنے کے لیے بظاہر شب بھی قائم کیے۔ ناظرین، یہ ایک ایسا عنوان جو ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں، جو موجودہ حالات میں اس کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے کہ یہ محض اتفاق ہے یا منصوبہ بندی۔ ہم اس کے لیے مزید اپنی اگلی ویڈیو میں آپ سے بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجیے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔